مجلس نشر و اشاعت کے تحت مقامی اخبار کے چیف ایڈیٹر مہتاب خان عباسی سے ملاقات کا باب المدینہ کراچی پاکستان میں سلسلہ ہوا، جہاں انہیں نیکی کی دعوت کے ساتھ ساتھ مدنی مذاکرے کی دعوت بھی پیش کی گئی۔ مناظر ملاحظہ کیجیے مہران ٹاؤن کورنگی سے۔ دعوت اسلامی کی قیوم سارے جہاں میں مچ جائے دھوم، اس پہ فدا ہو بچا بچا یا اللہ، میری جھولے بھر دے یا اللہ میری جھولے بھر دے۔ میں آپ کا نہایت ہی مشکور ہوں کہ آپ یہاں تشریف لائے۔ جہاں تک آپ کی دعوت اسلامی کا تعلق ہے، آپ ماشاءاللہ بہت اچھا کردار ہے، نہ صرف پاکستان میں بلکہ پاکستان سے باہر بھی آپ کی جماعت جو ہے جو کام کر رہی ہے وہ بہت اچھا کام کر رہی ہے، کیونکہ اس وقت اسلام کا جو چہرہ ہے، اصل جو چہرہ ہے، اس کو دکھانے کی ضرورت ہے دنیا کے اندر کہ اسلام ایک بھائی چارے امن کا مذہب ہے، لوگوں میں ایک دوسرے کے ساتھ پیار محبت اخوت کا درس دیتا ہے۔ آپ کا چینل جو ہے مدنی چینل، اس میں آپ اچھا کام کر رہے ہیں، اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو مزید توفیق عطا فرمائے، آپ کے بزرگوں کو بھی، آپ کی پوری ٹیم، اللہ تعالیٰ انہیں مزید ہمت و توفیق دے کہ ہم کوئی ایسا کام کریں جس سے ہماری اصل جو زندگی ہے وہ سمر جائے۔ دعوت اسلامی کی قیوم سارے جہاں میں مچ جائے دھوم، اس پہ فدا ہو بر